ہم نے تو دھماکے کی آواز سنی ہے ہم تو یہ سمجھے بھی شادی ہو رہی ہے اب ادھر آئے تو پتہ چلا بھی تقریب کا رہی ہے سر بس فائرنگ کی آواز سنی ہے لوگوں نے کہ اتنی تیز فائرنگ جیسے کوئی بم بلاسٹ وغیرہ نہیں ہو جاتا جیسے آواز ایسی تھی